السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے آپ لوگوں کا؟ چلیں ہم دعا کے ساتھ اپنی سنت کی جانب بڑھتے ہیں۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ آج جو نماز کی عملی سنت وہ یہ ہے کہ تکبیر تحریمہ کہتے وقت رفع الیدین کرنا، یعنی دونوں ہاتھ اٹھانا۔ ٹھیک ہے، کس طریقے سے کہ انگلیوں کو نہ تو زیادہ ملا کر رکھنا اور نہ ہی کھلا اور کشادہ رکھنا۔ رفع الیدین کرتے وقت انگلیوں اور ہتھیلیوں کو قبلہ کی سمت سیدھا رکھنا، اور پھر کیا کرنا ہے، ہاتھوں کو کندھوں کے برابر یا کانوں کی لو تک اٹھانا۔ دونوں ہاتھوں کو سینے پر اس طرح سے رکھنا کہ دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر ہو یا دائیں ہاتھ سے بائیں ہاتھ کی کلائی کو پکڑا ہوا ہو۔ دوران قیام جائز سجدہ پر دیکھتے رہنا۔ حالت قیام میں دونوں پاؤں کے درمیان مناسب فاصلہ رکھنا۔ قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھنا اور دوران قرات اس میں تدبر کرنا، یعنی غور و فکر کرنا۔ چلیں ہم اپنے کورس کی جانب بڑھتے ہیں۔ آسان تجوید کورس تطبیق کے ساتھ۔ یقیناً آپ لوگوں نے شکر ادا کیا ہوگا الحمدللہ کہ ہم نے پہلا پارہ کمپلیٹ کر لیا۔ اب آج ہم دوسرا پارہ سٹارٹ کریں گے۔ سورہ البقرہ ہی ہے اور اس کی آیت نمبر ہوگی کون سی؟ 143، اور اس سے اوپر کون سی ہے؟ 142۔ ٹھیک ہے، باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیقول السفہاء من الناس ما ولاہم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحیم۔ تطبیق کی جانب چلتے ہیں۔ سین کی سیٹی کو واضح کرتے ہوئے سیقولس کو پہ مد اصلی بالواو، لام کی پیش کو سین کے ساتھ ملائیں گے۔ سفہاء 4 حرکت لمبا کریں گے۔ من الناس نون پہ غنہ کریں گے، ساتھ ہی مد اصلی بالالف۔ سین کی زیر کو واضح طور پہ پڑھیں گے لیکن لمبا نہیں کریں گے۔ ماں پہ مد اصلی بالالف۔ ولاہم
मद इसलिए बिल अलिफ का कायम मुकाम, मीम पे इज़ार शफ़ी, क़िबलती मुल्लती, नून पे अफ़ा पुरफ़ा, बा पे क़लक़ला, मीम की पेश को लाम के साथ मिलाएंगे। यहाँ पर या मद्दा, कानू अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, अलैहा लई पे या लीन, हा पे मद इसलिए बिल अलिफ, कुल लिल्लाही बारीक इसमें जलाला, हिल अब हा की ज़ेर को लाम के साथ मिलाएंगे लेकिन लाम को हिलाना नहीं, मशरिक़ वल मग़रिब, ठीक है, बा पे कलकला, यहदी मद इसलिए बिल या, मन यशाउ इदगाम मअल गुन्ना, 4 हरकत लंबा करेंगे, इला मद इसलिए बिल अलिफ का कायम मुकाम, सिरातिम मुस्तकीम, यहाँ पे इदगाम मअल गुन्ना, कई पे मद इसलिए बिल या, मीम पे वक्फ करेंगे तो वक्फ बिल इस्कान, वकज़ालिका वाव को होंठों की नातमाम गुलाई से, ज़ा पे मद इसलिए बिल अलिफ का कायम मुकाम, ली और काफ के हरकत को लंबा नहीं करेंगे, जअलनाकुम मद इसलिए बिल अलिफ का कायम मुकाम, मीम पे इज़हार शफ़वी, यहाँ पे मीम पे गुन्ना करते हुए, यहाँ पे इदगाम मअल गुन्ना, उम्मतम वसतल, यहाँ पे इदगाम बिला गुन्ना, गुन्ने के बगैर, लितकूनु मद इसलिए बिल वाव दोनों तरफ, शुहदा 4 हरकत लंबा, अलन्ना से गुन्ना करते हुए मद इसलिए बिल अलिफ, वयकून अर्रसूलु मद इसलिए बिल वाव, सू पे भी मद इसलिए बिल वाव, लाम की पेश को लंबा नहीं करेंगे, अलैकुम जाइलीन, मीम पे इज़हार शफ़वी, शहीदा वक्फ बिल इब्दाल, वमा मद इसलिए बिल अलिफ, जअलनल क़िबलतल्लती, आइन की ज़बर को लाम से मिलाते हुए हिलाना नहीं, ना ही पुर पढ़ना है, नून की ज़बर को लाम के साथ मिलाएंगे और क़ाफ को पुर पढ़ते हुए बा पे कलकला, ती पे मद इसलिए बिल या, उनता एफ़ा, अलैहा जाइलीन 4 हरकत लंबा, मद इसलिए बिल अलिफ, लीना अलामा हरकत को लंबा नहीं करेंगे, मन यत्तबि और रसूला इदगाम मअल गुन्ना, यत्तबि और आइन की पेश को रा के साथ, रा पुर पढ़ा जाएगा, रसूला मद इसलिए बिल वाव, लाम की हरकत को लंबा नहीं करेंगे, मिम्मन यंक़लिबु, यहाँ पे गुन्ना, आगे इक़लाब कौन सा, यहाँ पे इक़लाब का कायदा नहीं होगा, इक़लाब कब होता है आप लोगों को याद होगा जब मैंने बताया था कि अगर छोटा सा मीम हो और आगे क्या है बाय तो इक़लाब होता है, ठीक है। अब यहाँ पे कौन सा है, इदगाम होगा। ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बार बार बीच में बता देती हूँ ताकि आपको यानी ज़हन नशीन होता रहे। इदगाम माल गुन्ना, मिम यहाँ पे गुन्ना और नून साकिन के पास या आ रहा है तो इदगाम माल गुन्ना, मिम यंक़लिबु एफ़ा नून पे खौपुर पढ़ा जाएगा, बाकी पेश को मजहूल नहीं पढ़ना, आला मद इसलिए बिल अलिफ का कायम मुकाम, आक़िबैह जाइलीन और यहाँ पे वक्फ कर देंगे, व इन कानत नून पे अहफ़ा मद इसलिए बिल अलिफ, ता पे हम लकबी रोतन या मद्दा रापुर पढ़ा जाएगा, तन पे इजहार, इल्ला अलल्लज़ीना ज़ी पे मद इसलिए बिल या, नून की हरकत को लंबा नहीं करेंगे, अल्लाह इसमें जलाला पुर पढ़ा जाएगा, व मा वाव होंठों की ना तमाम गुलाई के साथ, मा मद इसलिए बिल अलिफ, का मद इसलिए बिल अलिफ, नून ज़बन लाम नल्लाहु,
ٹھیک ہے، نَلَّهُ نہیں پڑھنا کیونکہ اس میں جلالہ کے پیچھے والے لیٹر پر حرف پر زبر ہے یعنی فتحہ ہے۔ لیُدْوِعَ، ٹھیک ہے، عین کے مخرج کو واضح کریں گے اور لیُدْوِعَ، یہ چاہے آپ ضاد پڑھیں چاہے ضاد پڑھیں لیکن مخرج کا خیال رکھنا ہے۔ مد صریح بالیا، ایمانکم، یہ کیا ہوا؟ مد صریح بالیا، مد صریح بالالف، ما پہ، نکم اظہار شفوی، ان اللہ غنہ کرتے ہوئے اس میں جلالہ پر پڑھا جائے گا، بالناسی، غنہ کرتے ہوئے مد صریح بالالف اور سین کی سیٹی کو واضح کریں گے اور باریک پڑھیں گے سی۔ لَرَؤُوفٌ الرحیم، لا را پر او مد صریح بالواو، الرحیم ادغام بلا غنہ یعنی بغیر الغنہ، غنہ کے بغیر۔ ہی پہ یا مدہ، میم پہ وقف کریں گے تو وقف بالاسکان۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو انشاءاللہ تعالی دوسرے پارے کا آغاز ہوا ہے۔ میں بہت اللہ تعالیٰ کی احسان مند ہوں کہ اس نے ہمیں توفیق دی سیکھنے کی، سکھانے کی، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگ ضرور اسے سیکھیں، شیئر کیا کریں۔ میں نے تو یہ دیکھا ہے کہ جتنا شیئر کریں گے اتنی ہی کہتے ہیں برکت ہوتی ہے، تو اسی طرح ہم جتنا زیادہ شیئر کریں گے ہمارے الفاظ جو سے وہ بھی صحیح طریقے سے ادا ہم کر پائیں گے، یہ بھی ایک برکت ہوتی ہے۔ چلے جی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔